بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سعودی عرب ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک، جہاں پر بھی غیر ملکی افراد روزگار کے سلسلے میں جاتے ہیں، انہیں سب سے زیادہ مسئلہ وہاں کی کمپنی اور کفیلوں کے ساتھ جو بھی معاملات ہوتے ہیں اس کے سلسلے میں پیش آتا ہے۔ اکثر کفیل اور کمپنیاں اپنے ملازمین سے جس معاہدے کے تحت ان سے کام کے لیے بلاتے ہیں اس کے لحاظ سے نہ انہیں سیلری دیتے ہیں، بلکہ اور بھی جو بھی ملازمت ختم کرنے کے بعد جو پیمنٹ انہیں دینی چاہیے، جسے اینڈ آف سروس بینیفٹ کہا جاتا ہے، وہ بھی نہیں دیتے۔ اسی بنیاد پر اکثر ملازمین اور کمپنیوں کفیلوں کے درمیان تنازعات کھڑے ہو جاتے ہیں، جس کا حل سعودی حکومت نے بہت زبردست طریقے سے نکال لیا ہے۔ سعودی عرب میں کام کرنے والے تمام غیر ملکی افراد ہوں یا آنے والے نئے ویزوں کا انتظار کرنے والے افراد کہ وہ کب ویزے ان کے لگیں اور وہ سعودی عرب میں جائیں، ان کے لیے ایک بہت اچھی خبر سعودی مکتبہ عمل کی جانب سے آئی ہے، جو اس ویڈیو کے ذریعے شیئر کی جا رہی ہے۔ آپ تمام بھائیوں سے اتنی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو لائک ضرور کر دیں، اور جیسے ہی مکمل ہو اسے اپنے دوستوں سے بھی کسی بھی سوشل میڈیا کے چینل کے ذریعے آپ شیئر کریں گے تو یہ معلومات انہیں بھی مل سکیں گی، تاکہ آنے والے دنوں میں کوئی بھی مشکل ہو تو وہ اسے آسانی سے حل کر سکیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ مکتبہ عمل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ تمام کمپنی اور کفیل جو اپنے ملازمین کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں یا ان کی حق تلفی کرتے ہیں، تو ملازمین کے پاس مکمل اختیار ہے کہ وہ مکتبہ عمل سے رجوع کریں، اس سلسلے میں وہ ان کے خلاف اپنی درخواست دائر کریں، تمام ثبوت اپنے پاس رکھیں۔ ثبوتوں میں سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والی چیز آپ کا بینک اکاؤنٹ میں سیلری کا ٹرانسفر ہونا، اور آپ کے پاس جو ایگریمنٹ ہے، کانٹریکٹ یا آفر لیٹر ہے، وہ اور اقامہ بہت اہم ڈاکومنٹس ہیں۔ یہ تینوں اگر آپ کے پاس ریکارڈ میں ہے تو سمجھیں آپ کے پاس ایسے ثبوت موجود ہیں جس سے کوئی بھی کفیل یا کمپنی انکار نہیں کر سکتی ہے۔ کسی بھی سادے پیپر پر کبھی بھی غلطی سے بھی سائن نہ کریں، اور جب بھی آپ سائن کریں تو یاد رکھیں لکھے ہوئے اور سائن کے درمیان زیادہ فرق گیپ نہیں ہونا چاہیے، تاکہ کوئی بھی کفیل اور کمپنی اس میں کوئی چیز دوبارہ سے لکھ نہ سکے۔ مزید میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جب کسی بھی مکتبہ عمل میں کیس کریں گے تو ان کا کیس تین پیشیوں، تین تاریخوں، یعنی کہ تین ہفتوں کے لحاظ سے، جو کہ 21 دن بنتے ہیں، اس کے لحاظ سے مرحلہ وار تین پیشیوں کے لحاظ سے کفیل اور ورکر کو بلایا جائے گا۔ اب یہ تمام چیزیں آن لائن ہوتی ہیں اور لنک آپ سے شیئر کیا جاتا ہے۔ ان تینوں پیشوں میں اگر کفیل اور کمپنی آپ کے پاس نہیں آتے اور آپ کے ساتھ معاملہ طے نہیں کرتے تو تنازع مسلسل کنٹینیو رہتا ہے۔ اس تنازع کا حل نکالنے کے لیے مکتبہ عمل آن لائن ٹرانسفر آپ کے کیس کو سعودی عدالت میں کر دے گا۔ سعودی عرب کی عدالت اب یہ کام کرے گی کہ وہ کفیل اور کمپنیوں کو ایک مخصوص تاریخ دے گی۔ اس تاریخ پر اگر کفیل یا کمپنی آپ کے پاس آپ کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے نہیں آتی، پہلی پیشی پر اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو انہیں ایک اور پیشی کا موقع دیا جاتا ہے۔ جیسی وہ دوسری پیشی پر بھی نہیں آتے تو تیسری پیشی سے پہلے آپ کے حق میں فیصلہ دیا جائے گا۔ دو پیشیوں پر نہ آنے والے کفیل اور کمپنیوں کو لازمی طور پر اپنے ورکرز کے حقوق ادا کرنے ہوں گے۔ انہیں صرف دو چانس دیے جاتے ہیں عدالت میں، اگر وہ پیش نہ ہوں تو حق میں ورکر کے فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ سعودی مکتبہ عمل اور سعودی وزارت انصاف کا یہ بہترین اقدام ہے، جس سے غیر ملکی افراد نے بہت سراہا، کیونکہ بہت سارے کفیل کمپنیاں کئی کئی پیشوں پر نہیں آتے تھے، جس سے سالوں یہ کیس لٹکتے رہتے تھے۔ اب اس مسئلے کا حل سعودی عدالت انصاف اور سعودی مکتبہ عمل نے یہی نکالا ہے کہ دو پیشیوں پر نہ آنے والے کفیل یا کمپنیوں سے حق لے کر غیر ملکی یا سعودی شہری جس نے بھی کیس کیا ہے اسے فوراً دیا جائے، تاکہ اس کے ساتھ بھرپور انصاف ہو سکے۔ دوستو، کیس کرنے سے آپ بالکل نہ گھبرائیں، آپ کا حق ہے۔ حق لینے کے لیے کچھ ہمت کرنی پڑتی ہے اور ثبوت اپنے پاس رکھیں۔ ویڈیو لائک کر کے شیئر آگے لازمی کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔